आप देख रहे हैं आदिल चिलानी ऑफिशियल का ये यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आदिल चिलानी। सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान के सबसे अहम इम्पॉर्टेंट इशू के हवाले से, और वो है IMF का प्रोग्राम मुसलसल तातुल का शिकार हो रहा है। और इस तातुल की वजह से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत पर, पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट पर, पाकिस्तान के रुपए पर और फिर महंगाई पर उसके मनफी असरात पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। जून से अब तक पाकिस्तान का रुपया तकरीबन 11% अपनी वर्थ जो है वो खो चुका है। तो इस 11% लूज होने की वजह से हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की महंगाई में भी इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान इंपोर्ट ड्रिवन कंट्री है, तो जो भी आइटम्स हम पाकिस्तान में इंपोर्ट करते हैं, चाहे वो तेल हो, चाहे वो खाने पीने के आइटम्स हो या दूसरे तमाम रॉ मटेरियल जो इंडस्ट्रियल पर्पस में यूज होते हैं, उसकी कॉस्ट भी बढ़ जाती है। तो उसका इम्पैक्ट भी पाकिस्तान के एक्सपोर्टर्स पर और पाकिस्तान की इंडस्ट्री पर मनफी पड़ता हुआ नजर आता है। तो IMF के प्रोग्राम के डिले होने की वजह से पाकिस्तान की ओवरऑल मईशत पर भी उसके मनफी असरात हैं। और फिर स्टॉक मार्केट भी उसका जो ब्रंट है वो फेस कर रही है। तकरीबन 2500 पॉइंट्स इस हफ्ते स्टॉक मार्केट से निकले हैं। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि IMF का प्रोग्राम जब डिले होता है, जब तातुल का शिकार होता है, तो उसके मैक्रो लेवल पर कितने संजीदा और कितने मनफी असरात पड़ते हैं। तो आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि IMF का ये जो प्रोग्राम है उसका स्टेटस क्या है, वो कहाँ तक पहुँच चुका है, और इसमें जो डिलेज आ रहे हैं उसकी बुनियादी वजह क्या है, और फिर क्या ये IMF का प्रोग्राम आगे चलकर बहाल हो जाएगा। और अगर ये बहाल होगा तो इससे पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान की 20 करोड़ आवाम और पाकिस्तान का एक आम आदमी, उसकी ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा। ये कितना ज़रूरी है पाकिस्तान के लिए कि IMF का प्रोग्राम जो है वो दोबारा बहाल हो और मईशत यहाँ से आगे चले, क्योंकि जितनी अनसर्टेनिटी रहेगी, जितनी गैर यकीनी की कैफियत रहेगी, उतने ही मनफी असरात जो है वो सिस्टम पर पड़ते हुए नजर आते हैं। बिकॉज IMF का प्रोग्राम यूँ तो मीडिया के अंदर इसकी बहुत हद तक मनफी कवरेज रही है ओवर द ईयर्स। मैंने खुद मीडिया में काम किया, पाकिस्तान टेलीविजन में, CNBC में, इसके अलावा नवाए वक्त में और दूसरे मीडिया चैनल्स में, बिजनेस प्लस में। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के मीडिया में पाकिस्तान के जो कोर इकोनॉमिक इश्यूज हैं उसके हवाले से बेहतर तौर पर रहनुमाई नहीं की गई ओवर द ईयर्स। और बहुत कम ऐसे लोग हैं जो बेहतर तौर पर एजुकेट कर रहे हैं। लेकिन बहुत शिद्दत से मैंने ये समझा कि इसकी ज़रूरत है कि आम लोगों को गाइड किया जाए, बताया जाए कि उनके इंटरेस्ट में क्या है, उनके मफाद में क्या है, और क्या चीज़ें पाकिस्तान के लिए बेहतर हैं और क्या चीज़ें पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं हैं। तो रेटिंग की दौड़ में सियासतदानों ने क्योंकि अपॉर्चुनिस्ट हैं, कैपिटलाइज करते हैं, मफाद परस्ती हमें नज़र आती है, तो इस वजह से वो अपनी नाअहली, अपनी इनकॉम्पिटेंस का जो नज़ला है वो IMF पर गिराते हैं कि जी अगर हम ऑयल प्राइसेस बढ़ा रहे हैं तो ये IMF हमें कह रहा है, अगर हम पावर टैरिफ बढ़ा रहे हैं तो ये IMF हमें कह रहा है, और अगर पाकिस्तान की मईशत जो है वो मुश्किलात का शिकार है तो इसका जिम्मेदार भी IMF है। तो बेस ऐसा नहीं है। IMF ये नहीं कहता कि हम पावर टैरिफ इंक्रीज करें, IMF हमें ये भी नहीं कहता कि हम बिजली की कीमतें या पेट्रोल की कीमतें बढ़ाएं या महंगाई करें। IMF हमें ये कहता है कि आप पाकिस्तान के जो स्ट्रक्चरल मसाइल हैं आप उनको हल करें। स्ट्रक्चरल मसाइल क्या है? पाकिस्तान में सर्कुलर डेट जो है वो तकरीबन 2.5 ट्रिलियन रुपीस तक पहुंच चुका है। और हम जानते हैं कि पावर सेक्टर में बहुत सारे मसाइल हैं। पुराने IPPs के जो प्रोजेक्ट्स जो साइन किए गए वो महंगे रेट्स पर किए गए, और फिर जो रेट्स तय किए गए इन्वेस्टर्स के साथ वो डॉलर बेस्ड थे, तो उसकी वजह से पावर जो टैरिफ है वो ज़्यादा बढ़े हैं। और फिर हमारे लाइन लॉसेस हैं, और उसके अलावा हमारी डिस्ट्रीब्यूशन और ट्रांसमिशन के मसाइल हैं, गवर्नेंस के इश्यूज हैं। तो जब तक ये कोर प्रॉब्लम्स हल नहीं होंगे तब तक हमारा सर्कुलर डेट का इशू रिजॉल्व नहीं होगा, पावर सेक्टर का मसला हल नहीं होगा। तो IMF ये कहता है कि अपने लाइन लॉसेस ख़त्म करें, या बिजली की चोरी ख़त्म करें, गैस की चोरी ख़त्म करें। तो जब आप ये चोरी ख़त्म कर लेंगे तो उसके बाद पाकिस्तान के पावर सेक्टर के अंदर ये जो सर्कुलर डेट का जो मसला है जो कई दहाइयों से चला आ रहा है, ये पाकिस्तान को उस तरह मुतासर नहीं करेगा। तो IMF ये कहता है। IMF ये भी कहता है कि जो पब्लिक सेक्टर एंटिटीज़ हैं, PIA है, स्टील मिल है, वापडा है, TCP है, पास्को है, इसको हुकूमती इदारे चला रहे हैं। तो ओवर द ईयर्स उन्होंने
اس میں سیاسی بھرتیاں بھی کی ہیں، اس میں نااہلی بھی ہمیں نظر آئی، اس میں ہمیں کرپشن بھی نظر آئی. تو IMF یہ کہتا ہے کہ سرکار کا کام نہیں ہے اداروں کو چلانا اور سرکار کا کام نہیں ہے بزنس کرنا. تو اگر سرکار اس بزنس سے ہٹ جائے اور اسے پرائیویٹائز کر دے اور کمپیٹنٹ لوگ آ کر پروفیشنل مینجمنٹ کے مطابق میرٹ کی بیسس پر اگر اداروں کو چلایا جائے تو ٹیکس پیئر کا نقصان نہیں ہوگا. ہر سال ہم 550 سے 600 ارب روپے کا لاس کرتے ہیں. یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے. تو جب تک ہم اپنے کور ایشوز کو حل نہیں کریں گے، سرکار جو ہے وہ بزنس کرنا چھوڑے گی نہیں، پرائیویٹ سیکٹر کو بزنس کرنے نہیں دے گی. ایک انیبلنگ انوائرمنٹ پیدا کریں، ایز آف ڈوئنگ بزنس پیدا کریں، سستی بجلی، سستا پانی، لا اینڈ آرڈر سچویشن بہتر ہو، انفراسٹرکچر کے مسائل بہتر ہوں، اس کے علاوہ مارکیٹ کے اندر کمپٹیشن ہو. تو یہ تمام چیزیں سرکار نے دینی ہیں. تو پرائیویٹ سیکٹر کو اگر یہ تمام چیزیں ملیں گی تو وہ بہتر طور پر آپریٹ کرے گا، بہتر طور پر بزنس کر سکے گا. تو گورنمنٹ اگر اپنے اس بزنس کے منترے سے اگر باہر نکلے تو نہ صرف ٹیکس پیئر کا لاس ہم بچا سکیں گے، نہ صرف اپنے اداروں، پاکستان کے ادارے جو ہے وہ دوبارہ بحال ہو سکیں گے، بلکہ اس میں ایفیشنسی بھی آئے گی. تو IMF یہ کہتا ہے کہ آپ پاور سیکٹر کا مسئلہ حل کریں. IMF یہ کہتا ہے کہ سرکار بزنس نہ کرے، اور اگر آپ کے تمام پرانے بزنسز ہیں تو ان کو ایفیشینٹ بنائیں، ان کو پرائیویٹائز کریں اور ان کو سیل آؤٹ کریں. اب گورنمنٹ اوور دا ایئرز یہ سب چیزیں نہیں کر پائی. مشرف دور میں بھی، پیپلز پارٹی دور میں بھی، نواز شریف صاحب کے دور میں بھی اور موجودہ حکومت میں بھی، جس کی وجہ سے ٹیکس پیئر کو لاس ہوتا ہے. تو باٹم لائن یہ ہے کہ ہمارے پولیٹیشینز، پاکستان کے میڈیا میں، اور یہ بڑا آسان ہے IMF کو بلیم کرنا. تو پوائنٹ یہ ہے کہ اس میں IMF کا قصور نہیں ہے، قصور ہمارا اپنا ہے، قصور ہمارے نظام کو چلانے والے لوگوں کا ہے، چاہے ڈکٹیٹوریل رجیمز ہوں، چاہے ڈیموکریٹک رجیمز ہوں. تو اس میں اوور دا ایئرز ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے سسٹم بہتر نہیں ہوئے، ہم نے اپنے سسٹم کو ڈاکومنٹ نہیں کیا، ایگریکلچر سیکٹر کو ڈاکومنٹ نہیں کیا، ہول سیل ریٹیل سیکٹر ڈاکومنٹ نہیں ہے. تو جب تک سسٹم ڈاکومنٹ نہیں ہوگا، ہماری ٹیکس کے اہداف نہیں بڑھیں گے، ہماری ٹیکس ریونیو انکریز نہیں ہوگا. تو اوور آل جب ٹیکس کی کلیکشن بہتر نہیں ہوگی اور ہم دوسری طرف لاسز کرتے رہیں گے تو ہمیں اپنے قرضے لے کر انہی تمام اداروں کو چلانا پڑے گا. تو IMF کے اوور آل جو کنڈیشنلٹیز تھیں اس کو فلفل کرنے کے لیے گورنمنٹ نے اپنی طرف سے کوشش کی، لیکن اس میں مختلف ڈیلیز آئے، پروسیجرل ڈیلیز بھی آئے، کچھ اس میں ان کی نااہلیاں بھی شامل تھیں، تو جس کی وجہ سے IMF کا پروگرام جو ہے وہ ڈیلے ہوا. آج اس کا سٹیٹس کیا ہے؟ آج اس کا سٹیٹس یہ ہے کہ IMF کے پروگرام کا جو ایگریمنٹ ہے فائنلی وہ سائن ہو چکا ہے. اکتوبر اور نومبر تھرو آؤٹ اس میں تمام نیگوسیشنز حکومت پاکستان اور IMF کی چلتی رہیں، اور اس میں جو سٹاف لیول ایگریمنٹ ہے وہ فائنلی جو ہے وہ اب ہو چکا ہے. اور سٹاف لیول ایگریمنٹ کے جو چیدہ نکات ہیں وہ میرے ہاتھ میں ہیں، اور اس میں سٹاف لیول ایگریمنٹ کے مطابق پاکستان نے اپنے اسٹرکچرل جو اہداف ہیں، جو انڈیکیٹو ٹارگٹس ہیں، جو کوانٹیٹیو ٹارگٹس ہیں، اس کے حوالے سے پھر کسی پروگرام میں بات کریں گے، ان کو انہوں نے میٹ کیا ہے، ان کو پورا کیا. صرف ایک پرائمری ڈیفیسٹ کا ٹارگٹ جو ہے وہ پورا نہیں ہوا. اور وہ پرائمری ڈیفیسٹ کیا ہے کہ جو آپ کا تجارتی، آپ کا جو فسکل ڈیفیسٹ ہے، جو آپ کا بجٹ خسارہ ہے، بجٹ خسارے کے اندر سے جو آپ کی سود کی ادائیگیاں اگر ہم مائنس کریں تو ہمیں پرائمری ڈیفیسٹ آتا ہے. یہ کیوں ضروری ہے؟ اس سے ہمیں ایکچوئل کمپیٹیٹیونیس کسی بھی اکانومی کی پتہ چلتی ہے کہ سود کی ادائیگیاں نکال کر آپ اپنے خرچوں کو پورا کر پا رہے ہیں یا نہیں. IMF اس کو دیکھنا چاہ رہا ہے. تو وہ تبھی پورا ہو پائے گا جب آپ اپنی ایکسپورٹس کو بڑھائیں گے، جب آپ اپنی امپورٹس کو کم کریں گے، یہ ڈیفیسٹ آپ کم کریں گے. آج ہمارا یہ جو تجارتی خسارہ ہے وہ کافی حد تک بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے. 25% ایکسپورٹس میں ہم نے اضافہ کیا ہے جولائی سے اکتوبر تک کے، یہ لیٹسٹ اسٹیٹسٹکس ہیں، جبکہ امپورٹس میں دوسری طرف 65% اضافہ ہوا ہے. تو یہ جو گیپ ہے ایکسپورٹس میں اور امپورٹ میں، یہ تجارتی خسارے کو مزید بڑھا دیتا ہے، اور جس کا جو امپیکٹ ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ پر آتا ہے. کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اس وقت $5 ارب پر ہے، اور جس میں مزید 47% کی گراوٹ ہوئی ہے اکتوبر کے مہینے میں ایز کمپیئر ٹو سپٹمبر. تو جس کی وجہ سے جو ٹوٹل اماؤنٹ ہے 4 ماہ میں، جولائی سے اکتوبر میں کرنٹ اکاؤنٹ وہ ہمارا $5 ارب تک آ گیا ہے.
تو IMF کے اس ایگریمنٹ میں ہمارے کوانٹیٹیو اور اسٹرکچرل اہداف پورے ہوئے ہیں، صرف پرائمری ڈیفیسٹ کا جو ہدف ہے وہ پورا نہیں ہوا۔ IMF نے اس کے علاوہ یہ بھی کہا کہ جو GDP کا جو ہدف ہے وہ تقریباً 4% رہ سکتا ہے اس سال میں، اور اگلے سال یہ تقریباً 4.5% پر جا سکتا ہے۔ بہرحال انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ڈومیسٹک اکنامک ریکوری ہے اور جو انٹرنیشنل جو آئل پرائسز ہیں اس کی وجہ سے ہمارا جو کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے وہ زیادہ بڑا، اور جس کا ریفلیکشن ہم نے روپے کی گراوٹ میں ہم نے دیکھا ہے، اور جس کا ریفلیکشن ہمیں ایکسٹرنل اکاؤنٹ میں یعنی بیلنس آف پیمنٹ پوزیشن خراب ہوتی ہوئی نظر آئی ہے۔ بہرحال ان تمام اہداف کو پورا کرنے کے لیے حکومت پاکستان اور نے بھی اپنی جو بیلٹ ہے وہ ٹائٹ کی اور کچھ فسکل میئرز لیے۔ اس کے علاوہ اسٹیٹ بینک نے انٹرسٹ ریٹ میں اضافہ کیا، 1.5% شرح سود میں اضافہ کیا، اور یہ بھی ایک پروگرام کی IMF پروگرام کی بحالی کی ایک کنڈیشن تھی۔ تو 1.5% اضافہ ہونے کے بعد ہم نے دیکھا کہ IMF کی جانب سے یہ اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہوا، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ آگے کرسمس ہالیڈیز ہیں، اور کرسمس ہالیڈیز کے بعد جنوری 12 کو IMF کا ایگزیکٹو بورڈ بیٹھے گا، اور اس کے اندر پاکستان کا جو 6th ریویو ہے اس کے حوالے سے فائنل جو ہے وہ ورڈکٹ آئے گا IMF کا۔ تو یہ ہے بیو اسٹیٹس۔ اس کے حوالے سے ایک اور امپورٹنٹ چیز وہ یہ کہ موڈیز نے دوسری امپورٹنٹ چیز یہ کہ فچ نے اپنا پوائنٹ آف ویو بھی شیئر کیا، اور فچ کی رپورٹ کے مطابق پاکستان کا جو مارکیٹ ڈریون ایکسچینج ریٹ ہے، اس سے پہلے ماضی کی گورنمنٹ میں جو ایکسچینج ریٹ تھا وہ فکس ریٹ رجیم تھا، تو وہ فکس ریٹ تھا، تو جس کی وجہ سے ہمارا پریشر جو ہے اس کو مینٹین کرنے کے لیے آرٹیفیشل طور پر ریٹ کو مینٹین رکھنے کے لیے ڈالرز کا استعمال کیا گیا، اسٹیٹ بینک کے ریزروز کا استعمال کیا گیا، اور جس کی وجہ سے پاکستان کی اکانومی کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ 20 ارب ڈالر پر چلا گیا۔ تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے اس دفعہ موجودہ حکومت نے یہ اسٹرکچرل اسٹیپ بہتر لیا ہے کہ ابھی تک مارکیٹ ڈریون ایکسچینج ریٹ ہے، اور جس کے حوالے سے فچ نے کہا ہے کہ یہ ایک اچھا شاک ایبزاربر ہے کہ ایکسٹرنل سائڈ پر جو پریشرز ہیں وہ روپے کے اندر اپنے آپ کو ایڈجسٹ بھی کر رہے ہیں۔ بہرحال IMF کی پروگرام کی بحالی ممکنہ طور پر اب ہو جائے گی، اس میں اب کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے، صرف اس کے ساتھ 2 کنڈیشنلٹیز IMF نے مزید کہی ہیں۔ ایک اسٹیٹ بینک کا جو امینڈمنٹ کا ایکٹ ہے کہ اسٹیٹ بینک کو آٹونومس بنایا جائے، اس کو گورنمنٹ نے پاس کرنا ہے پارلیمنٹ سے، اور دوسرا مزید جو ٹیکسیشن کے جو میئرز ہیں فسکل ایڈجسٹمنٹ کے، وہ 800 بلین کے یہ میئرز لینے جو کہ 1.67% آف GDP کے یہ میئرز ہیں۔ اس کے اندر کیا ہے کہ پیٹرولیم لیوی کو 4 روپے سے 30 روپے پر لے کر جانا ہے۔ اس کے علاوہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کو 200 سے 250 بلین اس کی کٹوتی کرنی ہے، اور سیلز ٹیکس ایگزمپشن جو ہے وہ تقریباً 300 بلین کی 300 ساڑھے 300 بلین کی مزید کرنی ہے۔ تو یہ ٹوٹل کوئی 800 بلین کا پیکج ہے۔ تو یہ کرنے کے بعد IMF کا جو ایگریمنٹ ہے وہ فائنلی ہو جائے گا، اسٹینڈ بائی ایگریمنٹ۔ اس کے یہ جو 800 بلین کے جو میئرز ہیں اس کے ڈیفینیٹلی کچھ منفی اثرات پڑیں گے، اس سے ہماری جو کمپیٹیٹیونیس ہے، ہماری جو انڈسٹری ہے اس پر منفی اثرات پڑیں گے، پروڈکشن افیکٹ ہوگی، کیونکہ جب آپ 300 ارب کی ایگزمپشن ختم کریں گے تو انڈسٹری کی جو کاسٹ ہے وہ مزید بڑھ جائے گی۔ پیٹرولیم لیوی 4 سے اگر 30 روپے تک جائے گی تو تیل کی قیمتوں میں اضافہ تو ہو سکتا ہے، لیکن ایک اہم امپورٹنٹ چیز اس میں یہ ہے کہ آج انٹرنیشنل مارکیٹ میں آئل کی قیمتیں نیچے آئی ہیں، تو $73 پر بیرل پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئل کی پرائسز آ چکی ہیں۔ تو یہ گورنمنٹ کے لیے ایک بلیسنگ ان ڈسگائز ہے کہ وہ قیمتیں شاید کم نہ کرے، لیکن پیٹرولیم لیوی بڑھا کر اپنے جو اہداف ہیں وہ حاصل کر سکے۔ تو اوور آل ویوز یہ ہے اسٹیٹس۔ تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ IMF کا پروگرام بحال ہونے جا رہا ہے۔ 1 تمام اہداف پورے ہو گئے ہیں۔ 800 بلین کا جو میں سم اپ کر دوں کہ IMF کا پروگرام 12 جنوری کو ہوپ فلی بحال ہو جائے گا، کیونکہ زیادہ تر جو پرائر ایکشنز تھے وہ ہم نے میٹ کر لیے ہیں۔ 2 پرائر ایکشنز باقی ہیں، ایک جو ہم نے 800 بلین کی فسکل ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے جس کے اندر 300 بلین کی ٹیکس ایگزمپشن ہے، 250 بلین کا PSDP کاٹنا ہے، پیٹرولیم لیوی کو انکریز کرنا ہے، اور اسٹیٹ بینک کی امینڈمنٹ کا ایکٹ۔ تو یہ چیزیں شامل ہیں۔ یہ جو ہی گورنمنٹ کر دے گی تو IMF کا پروگرام بحال ہو جائے گا، تو اس کی بحالی سے پاکستان کی اوور آل اکانومی پر مثبت اثرات پڑیں گے، روپے کے اندر بھی ریکوری آئے گی۔ کیوں روپے میں ریکوری آئے گی کہ $20 بلین کے
जो हमारी एक्सटर्नल फाइनेंसिंग है, जो ADB, वर्ल्ड बैंक और दूसरे इदारों से हमें मिलनी है, वो मिल सकेगी। तो जब इनफ्लोज पाकिस्तान के पास इतने ज़्यादा आ जाएंगे और कॉन्फिडेंस इन्वेस्टर का आ जाएगा, तो रुपए के अंदर भी हमें काफ़ी बहाली नज़र आएगी, तो ओवरऑल स्टेबिलिटी आ सकेगी। तो IMF भी ये कह रहा है, फिच भी ये कह रहा है, वर्ल्ड बैंक भी ये कह रहा है कि 4-4.5% की हम GDP ग्रोथ कर पाएंगे। तो गवर्नमेंट को क्या चाहिए? गवर्नमेंट को ये चाहिए कि अपने जो स्ट्रक्चरल इश्यूज हैं उनको रिजॉल्व करे, गवर्नेंस को सबसे पहले बेहतर करे, प्राइस स्टेबिलिटी लेकर आए, महंगाई को कंट्रोल करने की कोशिश करे। इसके अलावा गवर्नमेंट को ये भी चाहिए कि अपनी इंपोर्ट्स को रीविजिट करें। इंपोर्ट्स काफ़ी हाई सर्ट पर हैं, क्योंकि $5 बिलियन का हमारा करंट अकाउंट खसारा आ चुका है। तो इंपोर्ट्स को रीविजिट करें। आप जो है वो लग्जरियस जो प्रोडक्ट्स हैं जो हम मंगाते हैं, जो जिसमें बटर है, जिसमें चीज़ है, इसके अलावा और दूसरी चीज़ें हैं, इंपोर्ट्स को कट किया जाए, उसको रीविजिट करें और जहाँ तक हो सकता है इंपोर्ट्स को कम किया जाए, ताकि हमारा करंट अकाउंट खसारा इतना ऊपर ना जाए। और एट द एंड ऑफ फिस्कल ईयर 22 करंट अकाउंट हमारा 11 से $12 बिलियन तक रहना चाहिए। इस पेज से अगर हम चले, जो कि आज मौजूद है $5 बिलियन की, तो ये 14 से $15 बिलियन तक जा सकता है, जो कि काफ़ी नुकसानदेह होगा पाकिस्तान की मईशत के लिए। तो ये व्यूअर्स ओवरऑल मेरा नुक्ते नज़र है पाकिस्तान की इकॉनमी के वाले से। IMF का आज का मसला क्या है वो मैंने आपसे शेयर किया। इसके अलावा IMF के प्रोग्राम में क्या क्या मसाइल थे उसके वाले से मैंने बात की, और फिर IMF का प्रोग्राम बहाल होने जा रहा है उसके वाले से मैंने बात की। तो पॉजिटिव इसके अंदर से हम ये निकाल सकते हैं कि प्रोग्राम बहाल होगा और पाकिस्तान का रुपया भी रिकवर होगा, मईशत भी दोबारा उसके अंदर हमें इस्तेकाम नज़र आएगा, और इन्वेस्टर का जो कॉन्फिडेंस है पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर, पाकिस्तान के सिस्टम के ऊपर, वो दोबारा से बहाल होगा और दोबारा से हम देखेंगे कि हमें पॉजिटिविटी नज़र आएगी। तो बेस ये थी हमारी तरफ से एक छोटी सी एफर्ट। कॉम्प्लेक्स इशू है, हमने कोशिश की है कि इसको आसान अल्फाज में आपको समझा सकें। मज़ीद आने वाली प्रोग्राम्स में, मज़ीद आने वाली वीडियोज़ में हम कोशिश करेंगे कि इकॉनमी के और भी जो दूसरे स्ट्रक्चरल मसाइल हैं उस पर भी हम बात करें और अवामी पर्सपेक्टिव में अपना नुक्ता नज़र फैक्ट्स और फिगर्स के साथ आप तक पहुँचाएँ। आदिल जिलानी ऑफिशियल ये मेरा YouTube चैनल है, और एंड में आप लिंक में देख सकेंगे वो तमाम स्टैटिस्टिक्स जो मैंने अपने इस प्रोग्राम में आपके साथ शेयर किए। थैंक यू वेरी मच। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा ताकि हम अपने आप को फर्दर इम्प्रूव कर सकें और अपना और आपके साथ जो ताल्लुक़ है उसको मज़ीद स्ट्रेंथन और स्ट्रॉन्ग कर सकें। थैंक यू वेरी मच।